خون صاحب زندہ باد کنہار گرائی زندہ باد چلو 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 میں اس کے لیے کوئی کوشش کر سکتی ہوں انشاءاللہ میں آپ کی خدمت کے لیے ہمیشہ حاضر ہوں میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ توفیق دی کہ جو وعدہ میں نے چنڈکی عوام سے کچھ عرصہ پہلے کیا تھا کہ میں اپنے کانسٹیٹیوئنسی ڈیولپمنٹ فنڈ سے آپ کو ایک چنڈک پی ایچ سی کے لیے ایمبولینس پرووائڈ کروں گی آج اللہ نے وہ وقت لایا کہ وہ ایمبولینس جو ہے وہ میں چنڈک کی عوام کے حوالے تھرو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کر سکوں اس کے لیے میں چنڈک کی عوام کو بہت بہت مبارکباد دیتی ہوں